ہوں جہاں بندہ نماز نہیں پڑھتا میں کوئی چیز استعمال نہیں کر سکتا یا میں کتنے کوئی مجبوری ہوئے پھر میں مطلب کہ میرا لنگر حصہ پا رہا روٹی میں 100-200 دکھا دی تو میں 2000 دے کے آنا بھی کٹیا دیا سب کچھ دیکھو اتنا سب ہوا کہ کوئی بے نمازی آ نماز کے ٹائم میرے دائیں دماغ کھڑا بھی نہ ہو کوئی بھی لین دین رسم و رواج دورے جانا میرے نال کیتا جا مطلب کہ ہر کام اللہ دی رضا واسطے چوری کرنے والا مرید اپنے آپ کو ساڈے سلسلے کا رسم ہے